ویور میں عدنان رشید تو سمجھ رہا یوٹیوب چینل پہ ہو ملک جی امید کریں کہ سارے ٹھیک ٹھاک ہو سو اج مہمان نے شادی دے دوست دی شادی دے تے وینا ہے تے دو چار بھی کام وی ہیں کڑک وی لوڈ کرنی ہے باک گوری شوری کرنی ہے او کام شم کر کے نا وات چھت تے جلسو ٹھیک ہے آو ہوں لوڈ کرنے شروع کیتی ہے اے تے شان تے ریاض چوندیاں دین ਇੱਥੋਂ ਜਾ ਕੇ ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਟਰਾਲੀ ਖੜੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਉੱਥੋਂ ਲੋਡ ਕਰਦੇ ਨੇ ਏਸੀ ਫਿਆ ਚਾਵਣ ਆ ਗਏ ਓਏ ਏ ਦੇਖ ਫਿਆਜ਼ਾ ਬੁੱਢਾ ਦੇ ਗਿਆ ਬੁੱਢਾ ਫਿਆਜ਼ਾ ਤੂੰ ਇਹ ਹੁਣ ਜਾ ਕੇ ਵੈਸੇ ਬਾਹਰੋਂ ਟਰਾਲੀ ਖੜੀ ਤੀ ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਲੋਡ ਕਰੇ ਸੂ ਬੁਲਾ ਤਾਂ ਟਰਾਲੀ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਨੇ کیا میں تو سگریٹ کی دیکھنا کیڑی حسن زکات میں کو جا جا بندہ میں حسن زکات کی منڈنی ہے اے سہی ایسا کرنا وہ آخیا ادھی ٹرالی لوڈ کی کھڑے ہیں تو ادھی کرنی سے بارکا ارے میرا چاچا عزیز ماشاء اللہ چاچے میرے دماغ ہے بالکل ایویں گال ہے لوڈ کرنے پہ اسی تو دسے پہلے کہ ادھی ٹرا لوڈ کر گئی دی تے نال پاکستان تے نیوزی لینڈ دا ون ڈے میچ شروع تھیا پے انہاں کول پوچھدے ہیں کہ کیڑی ٹیم جیت سی ہاں ریاضا جی کیڑی ٹیم جیت سی پاکستان زندہ باد نیوزی لینڈ جیت سی یار پاکستان اللہ دے حکم نال نومی تو نیوزی لینڈ مرے تیرے تو منہ جی چوسی امبی نہیں ہوتی میری بھی فین لی ہوئی ہے پاکستان جیت سی پاکستان زندہ باد ویور میں تیاری شیاری کر کی تھی اصا بس ہوں نکلتے پہ اتوں جلدی شادی تو تب دسا اس دوست کی شادی آئی تو میں کمنٹ کر کے دسنا میں کی لگتا پیا لگتا تو میں کوڑا پیا ہوا کھوجا لیکن کھوجے تو کوڑی تو اللہ صحیح بندے آدھے ٹھیک ہے جلدی آؤ شان ہے پٹرول کا چیک کیا ٹھیک ہے پٹرول چیک کر رہا پٹرول چیک کر کے نکل دے گئے کرو ہوں ماشاء اللہ گھر روانہ دی چکے ہیں شان تو میں اس موٹر سائیکل سے اپنے لانگ گئے کار ماڑے بندے ہیں سائیکل بھی بن سکتے ہیں نا اصا پہنچ کے بلا ان شاء اللہ تھوڑے نال مزید جن کی شادی کی جڑی کھانا شانا کھا سو جو بھی سونا شیئر کرے سو تو ماحول تھا بڑی کھا سو شادی کا ٹھیک ہے تو آ کوئی پورا سو شادی مامو آ کے سا کو ٹکر کے آ جائے میں کوئی نال شادی کیتی چلو ماما آ تو میں کر شادی جلسے تے اے بیچاری کیڑے ویسے اے شادی نال جلسے اللہ اے تو سارے لیا ماما کوئی بھیا ہے ماما اے کیا دی میں شادی کھاسا ہاں اے کیا دی چل با یار با تو اچھا کتا جڑنا ہے کتا میں ہیر دلا ہے میں شادی چل با تو یار تو لڈیج ویسا نہیں تھا موٹر سائیکل ہاں یار با نا کاکا ماں نہیں چلانا وا ڈرائیور چینج کرو کاکا ہاں اس مامو کو بلانا ہے ہے 19 ہیڈ اے پچھو وڈی نہر آندی ایندے چ دو نہر کراس اگوں نکل دیاں اے فیض آباد نہر ویندی ہے تے اے جڑا نا اے سائیڈ تے جڑا لانجو نہر نا اے ویندے اے ہے 19 ہیڈ ایڈو نال کوارٹر کھڑے سرکاری بل دا جڑے گورنمنٹ دے ہوندن نا اپ سماج نوں رکھندن ایڈو مامو آندے پے شادی تے مامو کو چاہیے ہے ان دے مامو کو لائے سے مامو بڑا کاش مسئلہ کھڑے سا کو لوا کاش یار نا بابا نا دہار پر سیگڑ وچ سا کھڑ کو پیسے لبدا تے کو کاش کرو لالا اچھا کوئی نا چلو مرضی مامو جی چلو ٹھیک ہے مامو شادی جو دے ٹھیک تھا شادی کھواؤں بڑی ایندا فل پوزا شانی دا بابا اللہ دا بندہ 5000 دی کھڑی ہے جی تو سا کو رکھدا ہے ہائے چلو ٹھیک ماما جل دے چلو تے سفن پہ شاتے دیور اسا پہنچ آئے ہیں تقریبا انہاں دے گھر دے نال کوئی دے پیو سے کیڑے دوست دی شادی ہے اے غلام شبیر چیئرمین سادہ بلانا
اندے بیٹے انعام اللہ دی شادی ہو اچھے دوست میں میرے تے ٹائم آئی 12 تو 2 دا ولی میں دا تے خیر ہن ٹائم تھی دا پے اپنا بلا کرے ہن ٹائم کیا اب کونے 2 دا ٹائم تھی دا پے اللہ کرے کوئی پے چیز سمجھ تک آئے ہو سو دیکھو دیکھو یار دیکھو پرو کی چیز ہے ادھر سے کچھ سپورا بسم الله کہیں ہو جائے ویڈیو گھر پہنچے ہیں شادی تو میاں شبیر علی کرشن نے ملاقات تھی ہے بہت اچھا لگے ساکو انہوں نے مل کے بہت اچھے انسان اللہ پاک انہوں کو مزید عزت رہے مزید ترقی دے وے بہت مشکور ہیں اساں انہوں نے ساکو انہوں نے اپنے قیمتی وقت ساکو ٹائم دیتے نے محبتہ میاں صاحب شکریہ